नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वअइज़नी मिन शर्रि नफ़्सी अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 101। लफ्जी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। व कैफ, और किस तरह, कैसे, तकफुरूना, तुम कुफर करते हो, व अंतुम, हालांकि तुम, तुतला, पढ़ी जाती है, अलैकुम, तुम पर, आयातुल्लाही, अल्लाह की आयात। कौन पढ़ता है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वफीकुम, और तुम्हारे दरमियान, रसूलहु, उसका रसूल मौजूद है। वमई यातसिम, और जो कोई थाम लेगा, आइन स्वाद मीम, इसका रूट है, इत्माम से पकड़ना, मजबूती से पकड़ना, और उसको इतनी मजबूती से पकड़ लें और अपने आप को शर से बचा लें। अब ये कैसे मुमकिन है कि किसको पकड़ेंगे? बिल्लाही, अल्लाह को, फ़क़द हुदिया, पस तहकीक वो हदायत पा गया, हदा यहदी, हुदी महजूल है। ऐसे ही है जैसे क़ाला और कीला का फ़र्क है, हाजा और हुदिया, अता और उती, इला सिरातिन मुस्तकीम, सिराते मुस्तकीम की तरफ। तफसीर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व कैफ़ तकफुरूना व अंतुम तुतला अलैकुम, और तुम कैसे कुफर कर सकते हो। कैफ़ा के दो मायने होते हैं, एक ये के तौज्जुब के लिए आता है, दूसरा इस्तबार के लिए। तौज्जुब से मुराद कि तुम कैसे कर सकते हो, दूसरा इस्तबार के बाइद, ये तो अकल में आता ही नहीं है, बहुत दूर की बात है कि तुम ऐसा करोगे या तुम ऐसा कर सकते हो। क्यों दूर की बात है, क्यों हैरत की बात है? क्योंकि व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह, तुम पर अल्लाह की आयात पढ़ी जाती है। कौन पढ़ता था? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वफीकुम रसूलहु, और अल्लाह का रसूल तुमको कुरान पढ़ पढ़ के उसकी आयात सुना रहा है, और तुम रसूल की पैरवी करने की बजाय अहले किताब की पैरवी करने लगे हो, जबकि तुम्हारे अंदर उसका रसूल खुद मौजूद है। रसूल के होते हुए, आयत के सुनते हुए, फिर तुमको यकीन नहीं आता। ये तो बहुत हैरत की बात है ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ कहाँ आयात सुनाई, आप कहाँ कहाँ आयात सुनाते रहे। मुसलमानों को जहरी नमाज में, फजर में, मगरिब में, ईशा में और आम मजालिस में जब आप तालीम देते थे, जुम्मा के खुतबे में हस्बे ज़रूरत मुख्तलिफ मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक सुनाते थे, क्योंकि जहां आपको ज़रूरत पड़ती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहां ही कुरान की आयात नाजिल कर देते थे। कभी आप बदर में होते, कभी आप ओहद के मैदान में, कभी आप मदीने में, कभी मक्के में, यानी जहां जहां ज़रूरत पेश आती रही, अल्लाह ताला वहां वहां कुरान पाक को उतारते रहे। तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। सोचिए कि अगर एक आम कारी कुरान पढ़ता है तो दिल पिघल जाता है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पढ़कर सुना रहे होंगे, और ये सिर्फ मर्दों के लिए ही ना था, बल्कि एक सहाबिया कहती हैं कि मैंने सूरत कहफ कैसे याद की, जुम्मा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते रहते थे और मैं सुन सुन कर मैंने याद कर ली। उस वक्त हमारी तरह के मुसफ नहीं होते थे। अब तो रंग रंग के मुसफ फिर भी याद नहीं करने पे, याद नहीं करते, पढ़ने की जरूरत नहीं। उस वक़्त सिर्फ लोग सुनकर याद कर लेते थे। अगर एक सहाबिया की ये गवाही है कि मैंने सिर्फ सुन सुनकर सूरत याद कर ली, तो अब सोचें क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा सुनाई होगी? एक दफ़ा, दो दफ़ा, कई दफ़ा। तो दिन रात तुम्हारे दरमियान में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं,
قرآن پاک سناتے بھی ہیں اور وہ خود موجود بھی ہیں تمہارے اندر، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود جو تھا وہ بہت باعث برکت تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں میں لوگوں کے درمیان موجود ہوتے تھے، جماعت کرواتے تھے آپ، اور آج کل کے لیڈرز کی طرح نہیں تھے کہ اپنا دفتر بنائے یا اونچی جگہ ہو۔ اللہ کے رسول دن کی 5 نمازیں بغیر کسی ناغے کے مسجد کے اندر آ کر پڑھاتے تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آس پاس ہوتے تھے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے تھے۔ مسجد نبوی میں تعلیم کی مجالس بھی ہوتی تھی، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود ہوتے تھے۔ وفیکم رسولہ، یعنی تم میں اللہ کا رسول موجود ہے، کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ اس کی عیادت کو جاتے، کوئی فوت ہو جاتا تو آپ اس کے جنازے پہ جاتے، خوشی اور غم میں شریک ہوتے لوگوں کے ساتھ۔ آپ یہ نہیں کہتے میں گھر میں بیٹھا ہوں، جاؤ تم فلاں فوت ہو گئے جنازہ پڑھاؤ، نہیں، آپ خود جایا کرتے تھے۔ یعلمکم الکتاب والحکمہ، پھر بھی تم اہل کتاب کی بات مانو گے، پھر بھی تم بہک جاؤ گے، پھر بھی تم ادھر ادھر ہو جاؤ گے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اختلاف بہت کم ہوا ہے، کیونکہ ایمان پر پختہ تھے لوگ، اور ایمان پر پختہ رہنے کے لیے قرآن اور صاحب قرآن کا ساتھ ضروری ہے۔ اسلام پر جمنے کے لیے 2 چیزیں ضروری ہیں۔ کیا دلیل ہے؟ یہ آیت دلیل ہے، تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسولہ۔ کیسے تم دین سے پھر سکتے ہو، کیسے تم کفر اختیار کر سکتے ہو، جبکہ اتنی بڑی 2 نعمتیں تمہارے پاس موجود ہیں۔ صحابہ کرام کی اتنی مضبوط قوت، یہ دیکھو، یعنی اللہ کیا فرما رہے، وَمَن یعتصم باللہ، جو مضبوطی سے پکڑ لے گا اللہ کو۔ محبت کیسی تھی صحابہ کرام کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ بنیادی چیزیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے بنیادی چیز اللہ سے محبت، اللہ کے نبی سے محبت۔ اب اللہ تعالیٰ کی مادی چیزیں نہیں جس کو مضبوط پکڑیں گے، کس کے ذریعے پکڑ سکتے ہیں؟ قرآن پاک کے ذریعے۔ فقد ہدی الی صراط مستقیم، تو پس تحقیق وہ سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے دیا گیا، جس نے اللہ کو تھام لیا، جس نے اللہ پر توکل کیا، اعتماد کیا، اللہ پر بھروسہ کیا، اللہ کی عبادت کی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ کی عبادت کی اور اسی سے مدد مانگی، پھر اس کو کیا ملا؟ فقد ہدی الی صراط مستقیم، پھر اس کو صراط مستقیم مل گیا، اللہ کا راستہ مل گیا، اس کو اہدنا الصراط المستقیم مل گیا۔ یہاں اس کو راستہ مل گیا، یہاں کسی بزرگ یا کسی شیخ کے ہاتھ کی بیعت نہیں کی جا رہی کہ اس کی بیعت کر لو، اس کی بیعت کر لو، تم سیدھے راستے پہ چل پڑو گے، تو یہ راستہ شارٹ کٹ ہے۔ قرآن پاک پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں، نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں، بس کلمہ پڑھ لیا بس۔ تو کیا کہتے ہیں؟ قرآن سیکھنے کی ضرورت نہیں۔ کیا کرو؟ کسی بزرگ کی مجلس میں حاضر ہو جاؤ، کسی بزرگ کی مجلس میں بیٹھ جاؤ، اس کے ہاتھ پر بیعت کر لو، بس تم پار ہو جاؤ گے۔ اللہ نے کوئی ایسا نسخہ یا فلسفہ نہیں بنایا، نہ بتایا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَمَن یعتصم باللہ، جو اللہ کو مضبوط پکڑے وہ سیدھے راستے کی طرف جاتا ہے، جو سیدھے راستے کی طرف جاتا ہے راستہ۔ اللہ کو مضبوط تھامنا، اسے دعا کرنا، اس سے مدد مانگنا ضروری ہوتا ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ قرآن پاک پڑھانے والا بھی موجود ہوتا ہے، قرآن پاک پڑھا بھی جاتا ہے، پھر بھی ایمان کمزور ہونے لگتا ہے، تو حل کیا بتایا؟ وَمَن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم، کہ تم اللہ کو مضبوطی سے تھام لو، بس یہی ہے سیدھا راستہ۔ اہدنا الصراط المستقیم ہے، جس پہ چل کے تم جنت الفردوس میں پہنچ جاؤ گے، اور یقین بھی اللہ سے اور مانگنا بھی اللہ سے۔ کسی بزرگ کی جو بیعت ہے
یعنی اگر وہ یہ کہتا ہے کہ کسی اور کی کتاب نہ دیکھو، قرآن کو کھول کے نہ دیکھو، بس میری بیعت کر لی اتنی کافی ہے، ایسے لوگ گمراہ کرتے ہیں۔ ایسا ہادی یا ہے ایسا بزرگ جو کہے کہ میری بات سنو، میں قرآن سے تمہیں بتاتا ہوں، تم بھی جا کے قرآن پڑھو، قرآن سے تحقیق کرو، حدیث پڑھو، حدیث پڑھنے کی ضرورت ہے، تو ایسے لوگ سیدھے راستے پر چلنے کی دعوت بھی دیتے ہیں اور ایسے لوگ سیدھے راستے پہ ہوتے بھی ہیں۔ اور جو یہ کہے کہ بس دیکھنا نہیں، ادھر ادھر دیکھنا نہیں، بس جو میں نے کہہ دیا وہ سچ ہے، تو میری بس بیعت کر لو تم کامیاب ہو جاؤ گے، تو ایسے لوگوں کے پیچھے نہیں چلنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ فرمائے اور اہدنا الصراط المستقیم پہ چلائے، آمین۔